अच्छा, तो मॉडल्स ऑफ इंटरेक्शन में क्या होता है, बेसिकली वी रिप्रेजेंट हाउ यूजर इंटरेक्ट विद कंप्यूटर सिस्टम। और इसका फायदा क्या होता है, बेसिकली व्हाई वी नीड मॉडल। फॉर एग्जांपल वी हैव यूजर एंड देन वी हैव सम सिस्टम, और सिस्टम बेसिकली कुछ इंटरफेस देता है, कुछ ऑप्शंस देता है यूजर को कि वो सेलेक्ट करे और परफॉर्म करे अपने टास्क को। सो इफ देयर इज एनी इनकन्वीनियंस और देयर अनइजीनेस और यूजर जो है तो वो मिस्टेक्स करता है, तो ये जो मॉडल्स होते हैं, इंटरेक्शन मॉडल्स, वो हमें बताता है कि किस स्टेज पे इशू है। क्या जब यूजर के साइड पे इशू है, इंटरफेस साइड पे इशू है, सिस्टम सही काम नहीं कर रहा, तो डायग्नोसिस के लिए इट कैन आल्सो हेल्प। सो उसमें सबसे पहले था डोनाल्ड नॉर्मल्स मॉडल, और ये बेसिकली क्या था, दिस इज वन ऑफ द पॉपुलर, कि इसमें ये बताया जाता है कि यूजर के पास के साथ एक गोल होता है, यूजर आइडेंटिफाइज सम गोल एंड दे ट्राई टू एग्जीक्यूट इट, जिसको एग्जीक्यूशन साइकिल कहते हैं। formulates an intention, specifies action at interface, executes action, and then there is this evaluation model cycle, जिसमें यूजर देखता है कि सिस्टम ने क्या रिस्पॉन्ड किया है, उसको समझता है, फिर उससे अखज़ करता है मालूमात, और फिर उसको एवेल्युएट करता है कि क्या वो अपने टास्क को कंप्लीट करने के करीब पहुंचा है कि नहीं पहुंचा। सो एनीवेज वी डिस्कस दिस इन लास्ट लेक्चर, यू कैन वॉच रिकॉर्डिंग कि उसमें क्या क्या इश्यूज थे। वी डिस्कस दिस विद द हेल्प ऑफ फ्यू एग्जांपल्स एज वेल। लेकिन जनरली जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी उसमें यह आ जाती है कि देयर इज जो प्रॉब्लम होता है तो वी से देयर इज सम गल्फ, या गल्फ मींस देयर इज सम गैप either during execution of the task or during evaluation. सही है। तो what is gulf of execution? Gulf of execution simply means कि when user जो है वो कोई सिस्टम यूज करता है, तो इसके माइंड में कोई टास्क होता है कि वी आई नीड टू परफॉर्म दिस टास्क, और इसके जहन में कुछ स्टेप्स आते हैं कि इस तरीके से ये टास्क कंप्लीट होना चाहिए यूजिंग द सॉफ्टवेयर इंटरफेस और द हार्डवेयर इंटरफेस ऑफ एनी सिस्टम। तो अब अगर ये सिस्टम जो सिस्टम है ये इन टास्क को प्रेजेंट करता है यूजर को, इसके इंटरफेस में वो कमांड्स हैं कि यूजर वो एक्शन परफॉर्म कर सके, या फर्स्ट ये है कि दे शुड बी प्रेजेंट दोस टास्क, ऑप्शंस होने चाहिए यूजर के पास कि वो क्लिक करें। सपोज इफ दिस इज अ टच स्क्रीन, तो वो ऑप्शंस होने चाहिए ताकि वो यूजर वो कमांड्स दे सके। सो फर्स्ट तो है कि प्रेजेंस होना चाहिए, प्रेजेंस ऑफ दोज कंट्रोल्स, दोज ऑप्शंस इन द इंटरफेस। और सेकंड उसी तरीके से होने चाहिए जिस तरह यूजर परसीव करता है। फॉर एग्जांपल जिन स्टेप्स के साथ यूजर समझता है कि मैंने अगर सपोज ऑनलाइन एग्जाम देना है, तो ऑनलाइन एग्जाम में क्या होना चाहिए, आई शुड लॉग इन टू अ सिस्टम एंड देन देयर शुड बी नेम ऑफ द सब्जेक्ट अपीयर होना चाहिए इमीडिएटली, और उसके ऊपर जब मैं क्लिक करूंगा तो क्वेश्चंस होने चाहिए और मैं क्वेश्चंस वो करूंगा, रिस्पॉन्ड करूंगा। तो सिंपल, देयर शुड नो अदर एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए अगर मैं ऑनलाइन एग्जाम देना चाहता हूँ यूजिंग दिस सिस्टम, कि अननेसेसरली मैं क्लिक्स करूँ, अननेसेसरली मैं डिफरेंट टास्क में जाऊँ और वहां पर मैं परफॉर्म करूँ, मतलब डिफिकल्ट नहीं होना चाहिए। तो फर्स्ट कंडीशन वाज कि दीज टास्क जो यूजर के जहन में है उनके लिए ऑप्शन होना चाहिए और ये टास्क होने चाहिए, और सेकंड उसी तरीके से होने चाहिए जो कि जहन यूजर के जहन में आ रहा है, कि उसी सीक्वेंस में या उसी स्टाइल में। अगर ये उस तरह ना हो, इंटरफेस उस तरह ना हुआ कि वो टास्क के लिए कमांड्स वाज़ेह नहीं थे, यूजर देख नहीं सकता, या उस इंट्यूटिव या उस तरीके से नहीं है जिस तरह यूजर चाह रहा है जहन में, उसके जहन में एक्सपेक्टेड है, तो दिस मींस दैट देयर विल बी सम गल्फ ऑफ एग्जीक्यूशन। So there will be some gulf of execution. Mismatch होगा, mismatch between the user intention and what the system can offer. ये या तो ये हो सकता है कि कमांड है ही नहीं, यूजर कहता है कि मैं ये टास्क करना चाहता हूँ अपने सिस्टम के ऊपर, और वो ऑप्शन ही नहीं है, और फिर अगर ऑप्शन है भी तो वो इतने कम्प्लेक्स तरीके से है कि यूजर जो है
اس کے لیے کنفیوژن ہے, unnecessarily اسٹیپس ہیں. جس طرح وی لاسٹ ٹائم ڈسکس دس گلف آف ایگزیکیوشن یوزنگ ایگزامپل, کہ اس ایگزامپل میں کیا تھا کہ اچھا یہ ابھی ڈیلیٹ نہیں ہو رہے, کہ سپوز یوزر کے وہ ٹی وی کے ساتھ وی سی آر لگا ہوا ہے, سپوز ڈیوائس ہے, ریکارڈنگ کر سکتا ہے, کوئی پروگرام چل رہا ہے, اور یوزر کہتا ہے کہ whenever I want to record this program there should be a button which should I just click, اور ریکارڈنگ آٹومیٹکلی اسٹارٹ ہونا چاہیے. So this is what the user want, this is what the user has in his mind. اور سیکنڈ سائڈ پہ کیا ہے, وی سی آر اور جو ڈیوائس ہے وہ کیا دے رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ پہلے ریکارڈ بٹن پریس کر لو, پھر ٹائم اسپیسیفائی کر لو یوزنگ ڈفرینٹ کنٹرولز, ان کے اپنے بٹنز ہوں گے, صحیح ہے, اینڈ دین چینل کا نام بتاؤ اور پھر اوکے کرو. سو دیز آر دیر از سم گیپ, یہ اننیسیسریلی اسٹیپس ہیں یوزر کے مائنڈ میں. دس مین دیر از سم گلف, اینڈ اس کی وجہ سے پرابلمس ہیں, یوزر ایرر کر سکے گا یا انیفیشینٹ پرفارمنس ہوگی سرور کی. اور سیکنڈ سائڈ پہ پھر کیا تھا, گلف آف ایویلویشن. On the other side we have Gulf of evaluation. Gulf of evaluation کیا بیسکس کیا ہیں Gulf of evaluation کے, کہ again ایگزیکیوٹ تو ہو گیا ہے ٹاسک, now the same system جو کہ ٹاسکس ہو گئی ہیں, سسٹم نے پرفارم کر دی ہیں وہ ٹاسک سکسیسفلی, یوزر جو چاہ رہا تھا, صحیح ہے. now system should respond something on the interface, کچھ رسپانس آنا چاہیے جو ایویلویشن سائٹ پہ ہے. ایویلویشن یہ ہے کہ یوزر سسٹم کو دیکھ سکے, رسپانس کو, تو سسٹم جو کام کر رہا ہے وٹ ایور دا سسٹم از پرفارمنگ, اٹ شوڈ کنوے اٹ ٹو دا یوزر. صحیح ہے, یوزر کو کنوے ہونا چاہیے, کنوے یوزر کہ فرسٹ آف آل وٹ دا سسٹم از ڈوئنگ, سسٹم کیا کر رہا ہے, کیا پروسیس چل رہا ہے یا کوئی چیز کا ایکشن کمپلیٹ ہو گیا ہے, اور اگر پروسیس چل رہا ہے تو اس دوران یوزر کیا کرے, از اٹ ڈیورنگ ان فرسٹ اسٹیپس یوزر سے کچھ اور چیز ان پٹ مانگ رہا ہے کہ نہیں مانگ رہا, اور اگر کمپلیٹ ہو چکا ہے تو یوزر کو ڈسپلے کر دے تاکہ یوزر وہ انفارمیشن دیکھ کر اسیس کر سکے, جان سکے کہ اس کے ذہن میں جو انیشلی ٹاسک تھا کیا وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے, صحیح ہے, از اٹ کمپلیٹ, اور اگر کمپلیٹ نہیں ہے اور ٹوورڈز کمپلیشن ہے, اٹ از ناٹ کمپلیٹڈ بٹ ٹوورڈز کمپلیشن ہو رہا ہے, تو نیکسٹ یوزر کیا کرے, سو یوزر جسٹ ویٹ. صحیح ہے, میسج آنا چاہیے پلیز ویٹ, آپ نے دیکھا ہوگا نا پلیز ویٹ فیو منٹس, یہ کیا ہے, یہ بیسیکلی اس گلف کو ریموو کرنے کے لیے, کہ بجائے اس کے کہ میں بٹن پریس کروں سپوز کمپیوٹر کے اوپر, اوکے کا بٹن ہے یا اسٹارٹ کا بٹن ہے, اسٹارٹ دس ٹاسک, صحیح ہے, میں نے پریس کر دیا اور اب سسٹم مجھے رسپونڈ نہیں کر رہا, ایون دو دا سسٹم از ورکنگ ان دا بیک گراؤنڈ, وہ میرا جو ٹاسک ہے وہ پروسیس کر رہا ہے, لیکن مجھے اسکرین کے اوپر کوئی میسج نہیں ہے. So this means there is a gulf of evaluation. The system should keep me informed about all the stages, کہ اب کیا ہو رہا ہے, اب کتنے پرسنٹ کمپلیٹ ہو گیا ہے, 5% کمپلیٹ, 40% کمپلیٹ. آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے نا یہ جو آپ کے پاس وہ پروگریس بار آ جاتا ہے, آپ کے پاس میسج آ جاتا ہے, اور ہر سٹیپ پہ آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یوزر کو پتا ہو کہ یو آر گوئنگ ٹوورڈز کمپلیشن آف یور ٹاسک, آپ قریب سے قریب تر ہو رہے ہیں اپنے ٹاسک میں, یا اگر یوزر سے مزید ان پٹ چاہیے تو وہ کلیئر ہو, صحیح ہے, تو اسٹیٹ انفارمیشن یوزر کو ملے. تو یہ سب ہونا چاہیے, یہ سب اٹ مینس دیٹ وی شوڈ ریموو یا منیمائز گلف آف ایویلویشن. ایویلویشن کہتے ہیں کہ یوزر کو پتہ چلے, وہ اسیس کر سکے سسٹم کی اسٹیٹس کو اور پروگریس کو اور پرفارمنس کو, کہ اور آیا کہ یوزر نے وہ جو کام کرنا چاہ رہا تھا وہ کمپلیٹ ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو جسٹ اگر میں سمپل کر لوں تو بیسیکلی کیپ یوزر انفارمڈ, دس از دا کرکس, دا بیسکس آف دس گلف آف ایویلویشن, کہ یوزر کو انفارم رکھو, ایکسپیکٹیشن جو یوزر کے ہیں وہ اس کو ایوری اسٹیج بتاتے رہو. سسٹم شوڈ گیو پراپر میسیجز, صحیح ہے, سو فیڈ بیک میکینزم ہونا چاہیے. آل دیز تھنگز آر ریلیٹڈ ٹو گلف آف ایویلویشن. سو وی ڈسکس دیز مینی تھنگس. پھر یہ میرے خیال میں یہ لاسٹ 2 سلائڈس رہ گئی تھی, اس میں یہ ہے
اور ہم نے یہ ایک انٹرفیس بھی ڈسکس کیا تھا کہ یوزر کے پاس سسٹم میں یہ چیز رسپانس آ رہا ہے، وہ بلوٹوتھ کنیکٹ کر رہا ہے، لیکن ایوری تھنگ باقی وہ سب کچھ صحیح کر رہا ہے، لیکن بلوٹوتھ جو ہے یا کی بورڈ ہے وہ یہ ونڈوز 10 میں وہ یوز نہیں ہو رہا، کنیکٹ نہیں ہو رہا. اور یوزر کو جب کہتے ہیں کہ ٹرن آن دا بلوٹوتھ، تو یوزر جب یہاں پہ دیکھتا ہے تو یوزر کہتا ہے کہ آئی ہیو آلریڈی ٹرن آن دا بلوٹوتھ. صحیح ہے. اور یہ غلط میسج اس کو کیوں مل رہا ہے؟ وہ اس لیے مل رہا ہے کہ یہ جو کنٹرول ہے، یہ ڈاٹ جو ہے یہ لیفٹ سائڈ پہ ہے اور رائٹ سائڈ پہ لکھا ہوا ہے آف. تو یوزر یہ سمجھ رہا ہے کہ میں اگر اس بٹن کو یہاں پہ کروں گا تو دس مینس کہ بلوٹوتھ ول بیکم آف. تو وہ اس اسٹیٹ میں چھوڑ دیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں نے بلوٹوتھ آن کیا ہوا ہے، حالانکہ دس از کرنٹلی بلوٹوتھ آف. یہ اگر وہ رائٹ سائڈ پہ موو کرے گا تو دس ول ٹرن بلو، جس طرح یہاں پر ہے، اینڈ دیٹ لیول ول چینج. صحیح ہے. تو دیر واز سم گلف آف ایولیویشن، کیونکہ یوزر کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کرنٹ اسٹیٹ کیا ہے. کرنٹ اسٹیٹ یوزر یہ سمجھ رہا تھا کہ آن ہے، اینڈ دس لیبل بیسیکلی مینس کہ اس ڈائریکشن پہ آف ہوگا. تو یوزر یہ ایزیوم کر رہا تھا کہ کرنٹ اسٹیٹ از آن. So this is an example of gulf of evaluation. یہ ہم نے ڈسکس کیا تھا. اب ہیومن ایررز جب کرتا ہے تو ہیومن ایررز فالز انٹو ٹو کیٹیگریز ڈیورنگ وہ ایررز جو انٹرفیس کے اوپر ہوتے ہیں. ایک کو کہتے ہیں سلپس اور دوسرے کو کہتے ہیں مسٹیکس. So human errors are often classified into slips and mistakes. Slip وہ errors ہوتے ہیں when user you may know exactly what to do your task. صحیح ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے، کون سے بٹنز آپ نے پریس کرنے ہیں، کون سے آپشنز مینیو میں چوز کرنے ہیں تاکہ آپ کا ٹاسک کمپلیٹ ہو. صحیح ہے. لیکن پھر بھی غلطی ہو جاتی ہے. تو غلطی پھر تب ہوگی جب آپ کو پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے انٹرفیس کے ساتھ، لیکن پھر بھی غلطی ہو جاتی ہے. تو وہ ہے کہ آپ نے کمانڈ ٹائپنگ میں مسٹیک کی یا ماؤس کو غلط جگہ پہ پریس کیا. صحیح ہے. یو پریس دا بٹن ایٹ دا رانگ پلیس. تو دس از کالڈ سلپ. صحیح ہے. تو سلپ کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ کے پاس کچھ خاص طریقے ہیں. صحیح ہے. ایک تو ہے سلپس کہ یوزر نو واٹ ٹو ڈو ود دا انٹرفیس لیکن مسٹیک ہو جاتا ہے. اور سیکنڈ سائڈ یہ ہے کہ یوزر ڈونٹ نو دا سسٹم ویری ویل. یوزر کو پتہ نہیں ہے کہ وہ سسٹم ہے، کون سے بٹن پریس کر لیں، کون سا آپشن کہاں پر ہے، کون سے سیکوینس آف بٹن پریس ہے. صحیح ہے. سو جو ہے تو یوزر از انیبل ٹو ایون فارمولیٹ دا رائٹ گول. ٹاسک کا تو پتہ ہے کہ میں کیا کروں، لیکن وہ اس انٹرفیس کے ساتھ انٹرفیس جو ہے اس کے ریلیٹڈ اپنے گول کو فارمولیٹ نہیں کر سکتا، تیار نہیں کر سکتا کہ کن کن جگہوں پہ وہ بٹن پریس کرے گا یا کیا کمانڈ دے گا. تو اب اس کا جو ہے تو یہ اس کو پھر مسٹیک کہتے ہیں. صحیح ہے. کہ یوزر کو پتہ نہیں تھا اینڈ یوزر پریس دا رانگ بٹن، یوزر ایشوڈ دا رانگ کمانڈ. صحیح ہے. یہ آپ نے دیکھا ہوگا. اس کی ایگزامپل میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ وین ایور یو بائی سم گیجٹ فار دا فرسٹ ٹائم، کسی نے آپ کو گیجٹ دے دیا ہے اینڈ یو ڈونٹ نو ہاؤ ٹو آپریٹ دس. تو you all may have tried this before کہ you just try to press some buttons randomly کہ let me see کوئی response آ جائے. صحیح ہے. بٹن پریس کرتے ہیں ادھر ادھر جو نظر آ رہے ہیں. You want to see کہ maybe the system will respond اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون سا بٹن کیا کام کر رہا ہے. So in that case that means کہ جو انٹرفیس ہے it was not very much intuitive. مطلب جو یوزر ایکسپیکٹ کرے it was not very intuitive. اس مشین کا، اس کھلونے کا، اس ٹوائے کا، اور اسپیشلی ٹوائز کے ساتھ ہوتا ہے کہ یو بائی اے نیو ٹوائے اینڈ یو ڈونٹ نو ہاؤ ٹو آپریٹ دس اینڈ یو جسٹ پریس بٹنز رینڈملی کہ کوئی رسپانس آئے تو ہمیں پتہ چلے کہ یہ کون سا بٹن کیا. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ the interface is not very clear. there is a gulf of execution. اس میں گلف آف ایگزیکیوشن کی بات آ جاتی ہے کہ آپ نے سسٹم از ناٹ ویری کلیئر. سسٹم انٹرفیس فار ایگزامپل ایک ایگزامپل دی جاتی ہے کہ دیر از یوزولی آپ کو پتہ ہے کہ کس قسم کی بٹن ہوتا ہے، چیز ہوتی ہے. صحیح ہے. ایم ایس ورڈ میں بھی. اور ہم کیا کرتے ہیں سرچ کے لیے اس قسم کا آئیکن ہوتا ہے سرچ کے لیے. تو اف سم ون مس understand this as a magnifying glass. میگنیفائنگ گلاس. یوزر کہے گا اچھا یہ تو وہ میگنیفائنگ گلاس کا
शेप है, तो मैं अगर इसको ऊपर क्लिक करूंगा तो मैं भी मेरे पास एक ग्लास आ जाएगा, और कोई डायग्राम या कोई चीज़ अगर मैं डिटेल में देखना चाहूँ तो वो मुझे बड़ा करके बताएगा, सही है। सो दिस इज अ मिस्टेक कि यूजर थॉट दैट द सर्च का जो ऑप्शन है, सर्च का जो बटन है, दिस इज बेसिकली अ मैग्नीफाइंग कमांड है। और सिस्टम में मैग्नीफाइंग के होते हैं, एक्सेसिबिलिटी के लिए उन लोगों को जो नज़र कम होती है, तो देयर आर ऑप्शंस टू मैग्नीफाई your commands or your interface. So this is an example कि यूजर जब क्लिक कर रहा है इसके ऊपर तो वो ये समझ रहा है कि I'm trying to magnify something, लेकिन हालांकि वो तो सर्च का बटन है, तो this is a mistake. So slips किस तरह करेक्ट हो सकती है? How to correct slips? Slips can be corrected using better design. Slips में क्या था, यूजर ने गलत जगह पर प्रेस किया था, the user pressed a wrong option even though उसको पता था, for example let me if this is an interface और करीब करीब बहुत सारे, ये कोई डिवाइस है, हार्डवेयर डिवाइस है, एंड यूजर नो कि मुझे ये प्रेस करना है, लेकिन प्रेस करते वक्त यूजर ने ये वाला प्रेस किया, दिस इज अ स्लिप, सही है। अब ये स्लिप किस तरह सही हो सकती है? स्लिप इस तरह सही हो सकती है कि गिव गैप बिटवीन कंट्रोल्स, डिफरेंट कमांड्स, ताकि गलती से गलत जगह पे ऑप्शन जल्दी में, सपोज जल्दी में ये ऑप्शन प्रेस करेगा तो अब चांस कम है, जल्दी में ये यहाँ पे प्रेस करेगा, यहाँ पे प्रेस करेगा, सही है, कम से कम गलत ऑप्शन पे प्रेस नहीं करेगा। तो स्क्रीन को अच्छी तरीके से डिजाइन कर लें, डिफरेंट कमांड्स को क्लियरली कलर्स दे दें, सही है, कलर वाइज अरेंज कर लें, आइकन्स अगर हैं तो उनको जरा क्लेरिफाई कर दें, ताकि बड़े कर दें ताकि गलती ना हो। स्पेशली उन गलती को रिमूव करना है कि जिसमें रिवर्सेबल ना हो, कोई मिस्टेक हो, सपोज अगर डिलीट का बटन है, सपोज इफ दिस वन इज डिलीट का बटन, सही है, और तो डिलीट का बटन और ये दूसरा नॉर्मल टास्क का अगर आपने बटन्स करीब करीब रखे हुए हैं तो दिस इज अ बैड डिजाइन। अगर मैं कोई डिजाइन करूंगा इंटरफेस तो आई विल ऑलवेज पुट दोस डिलीट बटन्स इन द कॉर्नर, काफी दूर, ताकि गलती से भी प्रेस ना हो यूजर से, सही है। एक लाइन में अरेंज करना तो दूर की बात, आई ऑलवेज ट्राई टू पुट सच क्रिटिकल बटन्स इन कॉर्नर ताकि नॉर्मल ऑपरेशन से दूर हो, सही है। या स्विच ऑफ का बटन है, आप कोई डिवाइस प्ले कर रहे हैं, यू वांट टू प्रे और साथ में स्विच ऑफ का बटन है, गलती से अगर स्विच ऑफ हो गया, अच्छा अब आप वेट करोगे, द सिस्टम विल शट डाउन एंड देन यू हैव टू वेट फॉर few 10-15 seconds or a minute or more depending on the device, सही है। तो mistakes consider करने हैं, when you want to design a system you have to consider slips कि इसमें क्या क्या slips possible है, okay, and then mistakes कैसे खत्म करोगे? Mistake needs user to have better understanding. Mistake तो तब होती है कि यूजर को पता नहीं होता कि वो कौन सा बटन प्रेस कर लें, which control should be pressed, किस तरीके से उस कंट्रोल को यूज कर लें, इंटरफेस को यूज कर लें, तो उसको फिर आपने अगेन इट विल रिक्वायर अ रेडिकल रीडिजाइन एंड ट्रेनिंग। तो मिस्टेक्स के लिए क्या है कि रेडिकल रीडिजाइन मीन, अगर रेडिकल मीन्स कि टोटली रीडिजाइन कर लो इंटरफेस को, क्योंकि यूजर को पता ही नहीं चल रहा, सही है। इसमें तो ये है ना कि आप सिर्फ स्क्रीन को डिजाइन कर दो, स्पेसेस दे दो, कलर्स दे दो, स्लिप्स को खत्म करने के लिए। मिस्टेक्स के लिए अगर मिस्टेक्स ज्यादा है तो जस्ट कंसीडर रीडिजाइनिंग द होल इंटरफेस। अगर इस किस्म के बटन्स हैं तो कंसीडर आइकन्स, कंसीडर मेन्यूज, सही है, कंसीडर मल्टी स्टेप्स इंटरफेसेस, there could be anything depending on the problem. Radical means कि complete redesign and improve training. अगर गलतियां हो रही हैं तो this means कि user automatically इस device को या इस interface को सीख नहीं पा रहा. So that definitely means training basically means कि you should try to create some manuals. और आजकल तो आपको पता है कि हर एक चीज YouTube में आपको मिल जाती है. Give some video tutorials ताकि जल्दी से लोग उस इंटरफेस को सीख सकें. So this is few things about slip and mistake. So if we summarize, what is slip? Slip means कि the user understand the system, understanding में problem नहीं है.
اور فارمولیشن میں بھی نہیں ہے. فارمولیشن مینس کہ کون سے اسٹیپس پرفارم کر لوں تو میرا جو ڈیزائر گول ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. فار ایگزامپل پرنٹنگ یور ڈی ایم سی آن لائن. اگر سپوز سسٹم دیا ہوا ہے آپ کو, یو لاگ ان ٹو یور سسٹم سپوز LMS, اور وہاں پہ آپ کی DMC پڑی ہوئی ہے, تو ہاؤ ٹو پرنٹ یور DMC فار ایگزامپل. تو آپ کو پتہ ہے کیا کرنا ہے, بٹ انکریکٹ ایکشن پرفارم ہو جاتا ہے. تو دیٹ مینس کہ جلدی میں, یا یوزر اسٹریس میں تھا, یا جلدی میں تھا, یا سسٹم کلیئر نہیں تھا, بلیک بٹنس تھے, بلیک لیبلز تھے, اور غلطی ہو گئی ہے. تو دس از اے سلپس, یو نیڈ ٹو ری ڈیزائن یور انٹرفیس. اور مسٹیک دیٹ یوزر ڈڈ ناٹ ایون نو کہ کون سے بٹنس پریس کرنا ہے. یوزر وہ جسٹ ٹرائنگ سم تھنگ, یا اس کو لگ رہا تھا کہ یہ بٹن یہ کام کرے گا اور وہ کام نہیں کر رہا تھا. تو دس مینس کہ لیبلز صحیح نہیں تھے, آئیکنز صحیح نہیں تھے, یا جو سیکوینس آف ڈفرینٹ بٹن پریس ہیں وہ صحیح نہیں تھے. سیکوینس وہ معلوم نہیں تھا اس کو. اگر ایک ٹاسک ہے اور وہ ملٹیپل بٹنز میں ہو رہا ہے تو وہ سیکوینس معلوم نہیں تھا یوزر کو. اٹ واز ناٹ انٹویٹیو. یہ انٹویٹیو کو ورڈ میں بار بار یوز کر رہا ہوں. اٹ از بیٹر کہ یو آلسو سرچ اٹس میننگ اور انڈرسٹینڈ کر لیں کہ انٹویٹیو کیا. انٹویٹیو مینس کہ نیچرلی ذہن میں کیا آ رہا ہے کسی بندے کو, کہ آپ سپوز میں آپ کو ایک ڈیوائس دے دوں, ATM کے پاس لے جاؤں اور آپ کو کہوں کہ اس اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کر دوں, تو ناؤ یو ہیو سم تھنگ ان یور مائنڈ. ایون دو اگر آپ نے پہلے ATM یوز نہیں کیا وہ مشین, یو اسٹل ول ہیو سم تھنگ ان یور مائنڈ, دیٹ از کالڈ انٹویشن, کہ یہ پیسے میں ٹرانسفر کیسے کروں گا. یو ول انٹر یور پن پاسورڈ, اور پھر وہاں پہ ایک جگہ ہوگی کہ جس پہ آپ کو کہا جائے گا کہ ٹرانسفر منی, اور وہاں پہ پھر ایک اکاؤنٹ لیا جائے گا کہ جس بندے کو پیسے ٹرانسفر کر رہے ہیں, اور پھر اماؤنٹ اسپیسیفائی کر کے اوکے پریس کرنا پڑے گا. سو دس از دا انٹویٹیو اسٹیپس. اب اگر ATM مشین آپ کو اف کچھ اور اسٹیپس میں لے کے جاتی ہے تو وہ پھر انٹویٹیو نہیں ہوگا. صحیح ہے. سو دس واز اباؤٹ یہ نارمل ماڈل کمپلیٹ ہوا, اور سلپس اور مسٹیکس کی بات ہوئی. Now in this second lecture we will discuss another framework of interaction یا ماڈل. صحیح ہے. اس کو ووڈ اینڈ بیلی فریم ورک کہتے ہیں. جو پہلے کیا تھا وہ نارملز ماڈل تھا. Again the objective of this framework is to represent or to model interaction, کہ انٹریکشن کے اندر کیا کیا انوالو ہے. صحیح ہے. So last time کیا انوالو تھا, last time we had this gulf of execution اور gulf of evaluation کی طرف آ گئے تھے. 7 steps تھے. Let's see کہ اس میں کیا ہے. So اس ماڈل میں basically it's like a figure. اس کے اندر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ کسی بھی انٹریکٹیو سسٹم میں یہ 4 کمپوننٹس ہیں. صحیح ہے. یوزر ہے, ان پٹ ہے, سسٹم ہے, اور آؤٹ پٹ ہے. تو دس سسٹم از دا ڈیوائس اور کمپیوٹر اور دا سافٹ ویئر. صحیح ہے. اور پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ہر ایک کمپوننٹ کے اپنی ایک لینگویج ہوتی ہے. صحیح ہے. نا لینگویج واقعی لینگویج نہیں ہوتی, ایبسٹریکٹ کنسیپٹ ہے, بٹ دس ہے every component has a language. So input has a input component has a input language, user component has a task language, or output has a output language, or system has a core language. اس کا مطلب یہ ہے. صحیح ہے. So basically you have got 4 components. سب سے پہلے تو یہ ہوگا. اس ماڈل کے اندر 4 components ہیں, and they are very much natural. صحیح ہے. If you remember جو نارمل ماڈل ہے اس کے اندر components نہیں تھے, وہ steps تھے. فرسٹ اسٹیپ پہ یہ ہوتا ہے, پھر نیکسٹ 3 اسٹیپس پہ یوزر یہ کرتا ہے, اور پھر لاسٹ 3 اسٹیپس پہ سسٹم یہ کرتا ہے. سپوز 7 اسٹیپس ہیں. تو اس کے اندر ایکچولی کمپوننٹس ہیں. تو اس لیے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دس از مور بیٹر ریپرزنٹیشن آف انٹریکشن ماڈل. صحیح ہے. اچھا, اب کمپوننٹس آپس میں انٹریکشن کرتے ہیں. یوزر انٹریکٹ ود دا ان پٹ کمپوننٹ. ان پٹ اپنی لینگویج میں, یوزر ہیز اٹس اون language task. This is basically a mental model. Mental ایک لینگویج ہے کہ یوزر کہتا ہے I want to perform this task, I want to transfer money. تو that's mean that یہ ایک لینگویج اس کے ذہن میں ایک چیز ہے کہ میں نے اس طرح ان اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں. دوسرے بندے کا اکاؤنٹ انفارمیشن انٹر کرنا ہے, جتنے پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں وہ اماؤنٹ لکھنی ہے, اور کوئی اوکے بٹن پریس کرنا ہوگا.
پھر input کیا ہے, input component کی اپنی ایک لینگویج ہے. This is basically a representation. Suppose icons, menus, touch screen اگر ہوا تو آپ کو touch screen کی facility. This is a language. Being able to touch the screen and issue a command. This is a language. تو اس input language میں آپ کے پاس commands ہوتی ہیں. Interface ہے basically. صحیح ہے. This is interface کے اوپر input language میں. تو this interaction basically means some translation. Abstract ہے. It's not like Urdu to English translation. Translation ہوتی ہے. Mental task کو translate ہونا ہے input کے language میں. Input کے language means کہ اس کو یہ کہتا ہے میں نے account information دینی ہے, amount دینا ہے, کتنے amount اور یہ account information and then press some OK button. تو یہ input اس کو translate کرے گا in the form of clicks and typings. یہاں پہ کلک کر دیں, پھر یہاں پہ آپ نے ٹائپنگ کرنی ہے, enter the account detail, enter amount detail and then press OK. صحیح ہے. تو اب یہ ٹرانسلیٹ ہو رہا ہے. اب اگر یہ ٹرانسلیشن صحیح ہے تو it means کہ this interface is very good. اگر یہ ٹرانسلیشن صحیح نہیں ہو رہی تو this means there is some issue. یوزر کے ذہن میں جو ٹاسک ہے وہ in terms of commands صحیح ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہا. صحیح ہے. I will give you some example. اگر یہ input کے اوپر commands مل جاتی ہے تو یہ تو interface ہے نا, then there is this core of a system which will actually perform the task. So آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ Android کے جو ہم لیکچر ڈسکس کر رہے ہیں کہ this is a button اور بٹن کے پیچھے جو ایونٹ ہینڈلر کا جو کوڈ ہے تو that is the system basically executing that thing. بزنس لاجک ہے. صحیح ہے. So business logic ہے وہ یہ سسٹم ٹاسک پرفارم کر دیتا ہے. سسٹم changes its state. پہلے یہ ویٹ کر رہا تھا کمانڈ کو, اب اس کو کمانڈ مل گیا ہے تو now it is basically processing. اس نے پروسیسنگ کیا اینڈ پروسیسنگ کرنے کے بعد اس نے سپوز اگر پیسے ٹرانسفر کیے ہیں تو سسٹم کا اسٹیٹ چینج ہو گیا نا. پہلے اس یوزر کے اکاؤنٹ میں 1000 روپیز تھی, اس نے 200 روپیز ٹرانسفر کر دیے ہیں تو سسٹم شوڈ چینج دا اسٹیٹ. اس کے اکاؤنٹ میں 800 روپیز آنے چاہیے, اب 200 کسی اور کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہونے چاہیے. So the system changes its state. اچھا, جب اسٹیٹ چینج ہو جاتا ہے سو ان پٹ سے کور لینگویج میں کنورٹ ہو گیا. کور لینگویج از بیسیکلی دا ایگزیکیوشن سسٹم جو مشین کے اوپر سی پی یو کے اوپر ٹاسک پرفارم کرے گا. صحیح ہے. اگر میں بہت ہی لو لیول پہ جانا چاہوں تو بیسیکلی انٹرفیس سے کام چل گیا ہے پروسیسنگ لیول. پروسیسر نے کام کر دیا ہے. پروسیسر کے لیے انسٹرکشن یو کین کنسیڈر دس ایز اے ناٹ ایگزیکٹلی لائک اے مشین انسٹرکشن کہ جو ایکچوئل ٹاسک ایگزیکیوٹ ہوگا. ان پٹ کے اوپر تو ٹاسک ایگزیکیوٹ نہیں ہوتا, وہ تو صرف بٹنز ہوتے ہیں. وہ تو آپ بٹن جب کلک کریں گے تو ایونٹ ہینڈلنگ کوڈ ایگزیکیوٹ ہوگا. صحیح ہے. تو انٹرفیس از ون لینگویج, اٹس اے ریپرزینٹیٹیو. اس کے اندر ایکچولی ایگزیکیوشن کی کیپیبلٹی نہیں ہوتی بٹن کے اندر. بٹن از جسٹ اے ریپرزینٹیشن, جسٹ این امیج, یو کلک آن اے بٹن. کوڈ اور فنکشنلٹی تو بیہائنڈ دا سین کسی اور کوڈ میں ہے. تو جب اسٹیٹ چینج ہو جاتا ہے سسٹم, ناؤ اٹ شوڈ ٹرانسلیٹ انٹو دا آؤٹ پٹ لینگویج. صحیح ہے. آؤٹ پٹ لینگویج میں اسٹیٹس جو نیو اسٹیٹس ہے یا اگر ٹاسک کمپلیٹ نہیں ہو رہا, انٹرمیڈیٹلی اسٹیجز ہیں, اسٹیج 1, اسٹیج 2, اسٹیج 3 مینس کہ امیڈیٹلی ٹاسک کمپلیٹ نہیں ہو رہا, اٹ ول ٹیک سم ٹائم. تو دس شوڈ بی ٹرانسلیٹڈ انٹو آؤٹ پٹ لینگویج. نا آؤٹ پٹ لینگویجز میں موسٹلی آپ کے پاس میسیجز ہوں گے, اپڈیٹڈ میسیجز اور یا مزید انسٹرکشن کے میسیجز کہ آپ کا یہ کام ہاف ہو گیا ہے, گیو مزید ان پٹ سو دیٹ اٹ کین بی کمپلیٹڈ. اگین دس از اے میسیج. یہ ریپرزنٹیشن ہوگا, یہ آئیکنز ہوگا, یہ کلرز ہو سکتے ہیں. دس کوڈ بی بلنکنگ لائٹس کہ لائٹ آپ کو کوئی چیز بتا رہی ہے کہ اوکے آئی ایم پروسیسنگ, میں شٹ ڈاؤن نہیں ہو گیا ہوں, میں ڈسیبل نہیں ہو رہا ہوں, آئی ایم اسٹل ورکنگ آن یور ٹاسک, آئی ایم ان پروسیس. تو اگین وہ جو ایگزامپل میں بتا دیتا ہوں, پہلے بتایا تھا کہ پروگرس بار ہے سپوز کہ 40% آف یور ٹاسک از کمپلیٹڈ اینڈ باقی ویٹ کر لو. صحیح ہے. اچھا, ہاؤ مچ ٹائم ٹو ویٹ فار دس, کیا آپ پریڈکٹ کر سکتے ہیں؟ تو اگر پریڈکٹ کر سکتے ہیں تو گیو می لائک اٹ ول ٹیک 3 more minutes. صحیح ہے. پھر جب یہ کم ہو جائے گا تو ٹیل می دیٹ 2 minutes and 30 seconds remaining سپوز
keep me updated about this, ताकि मैं assess कर सकूं कि क्या सिस्टम मेरे टास्क को कंप्लीट करने के करीब जा रहा है कि नहीं जा रहा, या हैंग हो गया है, या मेरा इनपुट इसने शुरू सिरे से ली ही नहीं है, या मेरा इनपुट क्या सही भी था कि गलत था. सही है. अगर आप यूजर इनपुट कमांड दे देता है एंड द सिस्टम इज लाइक ब्लैंक, सही है, सिस्टम इज ब्लैंक, it's not responding anything. Suppose if I ask a student some question और वो question के response में student बिल्कुल चुप है and no emotions, no reaction whatsoever, तो मुझे समझ नहीं आ रही कि is it because student can't talk, is it because the student does not understand my language, is it because the student don't know at all कि ये concept क्या है, तो मुझे रिस्पॉन्स का नहीं पता चल रहा. तो द सिस्टम शुड गिव सच रिस्पॉन्स ताकि यूजर जो है, इंटरेक्टर जो है, उसको कुछ मैसेजेस मिलते जाएं. सो दिस इज जस्ट अ जेनेरिक, ये एक जेनेरिक मॉडल है कि जिसके अंदर बताया गया है. अब अगर कोई सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ जाता है, सपोज सही है, सम सिस्टम देयर इज सम गैप, मिस्टेक्स हो रही हैं, या कोई भी किसी भी किस्म की डिफिशियंसी है, तो अब एक्सपर्ट्स का काम है कि वो आइडेंटिफाई कर लें कि ये प्रॉब्लम यहाँ पे था, इस ट्रांसलेशन में है, या प्रॉब्लम सिस्टम की फंक्शनैलिटी में है. दिस वुड एक्चुअली मीन्स टेस्टिंग दिस ट्रांसलेशन. टेस्टिंग क्या होता है? टेस्टिंग ये होता है कि यू चेक द सॉफ्टवेयर कि वो सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा. इसका क्या मतलब है कि सॉफ्टवेयर काम कर रहा है? वो ये है कि जब मैं बटन प्रेस करता हूं तो बिहाइंड द सीन वही काम होता है कि जो मैं चाहता हूं. तो क्या इस स्टेज पे प्रॉब्लम है? डज द सिस्टम वांट रिक्वायर मोर थॉरो टेस्टिंग? अच्छा, अगर ये नहीं है तो फिर यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रहा है? सपोज सिस्टम सक्सेसफुल हो रहा है, काम सही कर रहा है, लेकिन मैसेज गलत दे रहा है, या मैसेज अगर दे रहा है तो वो सही लैंग्वेज में नहीं है, कंफ्यूजन है उसमें. तो क्या यहाँ पे इशू है, यहाँ पे इशू है, यहाँ पे इशू है, या यहाँ पे इशू है? ठीक है. तो बेसिकली इस मॉडल का यही होगा कि देयर शुड बी अ प्रॉब्लम इन वन ऑफ दीज 4 ट्रांसलेशंस. अब आप खुद ही अगर इसके ऊपर सोचेंगे, आपको अगर एग्जांपल्स जहन में आएंगी. नाउ इफ दिस वाज अ इंटरेक्टिव क्लास, तो मैं आपसे पूछता कि क्या आपने कभी कोई सिस्टम यूज किया है जिसमें आपको प्रॉब्लम्स भी हो, तो आपके रिस्पॉन्स से, आपसे क्वेश्चंस पूछ कर मैं वो आपको बता देता कि दैट प्रॉब्लम वाज ड्यू टू व्हिच ट्रांसलेशन. So if you try to understand this model more, you'll be able to understand or identify any problem with any interface कि ये किस stage पे problem था. Okay, so I have already talked about this a lot. These slides में basically वही चीजें हैं जो मैं I have already talked about. So first of all, like, okay, we have 4 components and each one has a unique language. I've already told you here कि हर एक यूजर कंपोनेंट का, आउटपुट का, कोर का अपना एक लैंग्वेज है. और interaction at any stage, interaction between any of these two, not any actually, user can only interact with input and input can only interact with core system and system can only display messages and those messages can only be understood by the user. So in चारों में से कोई भी interaction जो है, that actually means translation between languages. And these languages are basically abstract concepts. Those language means conventions, yeah. So these are abstract things, right? So problems in any interaction means problem in translations. Yeah. So अगर system के interaction में problem है, तो this means there is some issue in one of these 4 translations. 4 translations है ना? 1, 2, 3, 4. So the issues. So सबसे पहले जो basically क्या है कि user has some intention in mind. सही है? User intentions जो है तो ये एक खास किस्म के लैंग्वेज में है. Those intentions are translated into actions at the interface. Those intentions are translated into actions. Means intention था to transfer money. अब इंटरफेस पे क्या है? इंटरफेस पे है click on transfer button. Now this is the language of interface. Click on the money transfer button. इस text field पे enter the account holder information. इस text field में enter the amount and then press OK. So yeah, so this is the language of interface. Different actions. So yeah, now this action will be translated into alteration of a system state. So yeah,
अब पहले क्या था सिस्टम में, सिस्टम वाज एट वन स्टेट, जब आपने कमांड दे दिया है तो नाउ इट हैज मूव्ड टू सम अदर स्टेट, सही है, एक और स्टेट। अब इस स्टेट में क्या हो रहा है, सपोज पैसे ट्रांसफर हो गए हैं, सो यूजर को ये पता चलना चाहिए कि मेरे पैसे कम हो गए। सो दिस इज द बिगेस्ट एविडेंस जो यूजर जब देखेगा ना सिस्टम के ऊपर, तो सिस्टम करंटली पैसे क्या है 800 हो गए हैं और किसी दूसरे बंदे के अकाउंट में पैसे बढ़ गए हैं, सही है, और टास्क जो है वो कंप्लीट हो गया, ट्रांसफर कंप्लीटेड। So these are different states जिसके थ्रू सिस्टम गुजरा है। तो सिस्टम हैज चेंज्ड इट्स स्टेट, अल्ट्रेशन हुई है, एंड नाउ दिस अल्ट्रेशन शुड बी रिप्रेजेंटेड इन द आउटपुट डिस्प्ले। यहाँ पे ये मैसेजेस के फॉर्म में आना चाहिए कि ओके योर अकाउंट इज नाउ 800 रुपीज, 200 कम हो गए एंड योर ट्रांसफर इज कंप्लीटेड। सो बेसिकली यूजर एक्सपेक्ट दीज टू मैसेजेस वेरी क्लियरली, सही है, ये मैसेजेस ये आउटपुट में मिलना चाहिए कि करंट स्टेट इज दिस, ट्रांसफर इज कंप्लीटेड, द टास्क यू इनिशिएटेड हैज बीन कंप्लीटेड, और आपके पैसे भी कम हो गए। And now user will try to interpret these messages. So this is another translation. So first translation was this one, actions translate हो गए, फिर user intention इरादे action में बदल गए, फिर action जो है तो वो system को change किया है, सही है, और फिर जो system change हुआ है तो उसको output में messages के through बताया गया है, और उन messages को अगर user ने सही तरीके से समझा तो ये interpret हुआ, successfully interpret हो गया है। लेकिन अगर मैसेजेस गलत किस्म के हैं कि डायरेक्टली आ जाता है कि थैंक यू फॉर यूजिंग द सिस्टम, सपोज इट डजंट गिव दिस मैसेज, और आ जाता है थैंक यू फॉर यूजिंग द सिस्टम, टेक योर कार्ड बैक एटीएम मशीन के ऊपर, सो डेफिनेटली यू विल बी लॉस्ट कि क्या हुआ, मैंने जो ट्रांसफर कहा क्या वो कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ, आज होगा या कल होगा, so the message will be incomplete and that will mean that there is some problem in the output, और यहाँ पे मसला है, इंटरप्रिटेशन में मसला है। तो वो क्यों मसला है, why user is unable to understand the thank you message, वो इसलिए कि यूजर कहता है मुझे पता नहीं चला कि पैसे ट्रांसफर हुए हैं कि नहीं हुआ। तो दिस मीन्स कि जो स्टेट से ट्रांसलेशन हुई थी आउटपुट में उसमें मसला है, उसमें मैसेज चेंज कर दो, उसको बताओ कि योर करंट अकाउंट बैलेंस इज 800 बिकॉज यू ट्रांसफर 200 एंड योर ट्रांसफर इज कंप्लीटेड। तो दिस इज अ वेरी सिंपल एग्जांपल, कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में ये बदल सकते हैं, लेकिन दिस विल हेल्प क्लैरिफाई दिस पॉइंट। अच्छा, अब ये अगेन वी हैव कंप्लीटेड वन स्टोरी, इंटेंशन से लेके इंटरप्रेटेड बाय यूजर मैसेज, लेकिन स्टिल फॉर्मली वी विल डिस्कस दीज स्टेप्स, सही है, जो स्टार स्टेप्स थे। तो व्हाटएवर आई हैव सेड हियर, ये स्टेप्स दीज आर वेरी क्लियरली डिस्कस्ड हियर इन द स्लाइड्स। यूजर फॉर्मुलेट्स अ गोल, एक टास्क बनता है और उन इंटरफेस के ऊपर ट्रांसलेशन होती है, इनपुट लैंग्वेजेस इनटू कोर लैंग्वेजेस, सही है। तो यूजर इंटरफेस को कमांड देता है, द इंटरफेस ट्रांसलेट्स इनपुट लैंग्वेज क्लिक्स को और एंट्री को, टेक्स्ट एंट्री को कन्वर्ट करता है कोर लैंग्वेजेस में, सही है, मींस प्रोसेस करता है। यू कैन थिंक अबाउट इट्स लाइक अ बिजनेस लॉजिक। आपको पता है कि बिजनेस लॉजिक एक टर्म यूज होता है कि जो एक्चुअली प्रोसेसिंग होती है, जो एल्गोरिथम्स होते हैं, हम उसको कहते हैं बिजनेस लॉजिक। तो वो कोड जो एक्चुअली वो टास्क परफॉर्म करेगा, और जब टास्क परफॉर्म हो जाती है तो नया स्टेट आ जाता है, एंड दिस न्यू स्टेट शुड बी translated into the output languages. Output languages में mostly it is about text messages, लेकिन जरूरी नहीं है कि text messages हो. This could be some lights blinking. Suppose कोई industrial system है, पहले red उसमें red light है, yellow light है और green light है. So if the task is during completion, पहले रेड था, that means the system wants some attention, तो यूजर आया और उसने वो टास्क परफॉर्म कर दिया जो रेड लाइट चाह रहा था, so it was some alert. जब यूजर कमांड देने लगा तो the yellow light was blinking, this means okay I am in the process, और फिर स्टिल जब कमांड दे भी दिया तो it is yellow, it means process, और जैसे ही ग्रीन लाइट हो गया this means the task is completed. So yeah, so now it's not the output language is not a text message, it's just a light, सही है,
لائٹ بلنک کر رہی ہے, کلر چینج ہو رہے ہیں کسی جگہ پہ, جس طرح وہ بلوٹوتھ کا آن آف کا آپ نے دیکھا نا, the color was changed, there was no label suppose but the color was changed. So these output languages اور creativity کہاں پہ آتی ہے, this is important. All the creativity of UI or UX, اب آپ کو پتا ہے we discussed this before, UI and UX, user interface design and user experience design. So all these things come into play کہ یوزر یہ ان پٹ لینگویج کتنے انٹرسٹنگلی, انٹویٹیولی اور کریٹیولی کیسے ان پٹ لینگویج بنائے گا. دا انٹرفیس, جو انٹرفیس ہے یہ کتنا کریٹیولی یوزر بناتا ہے, اور پھر آؤٹ پٹ میسیجز کتنے کریٹیولی بناتا ہے, اور یہ تو باقی پروگرامر کا کام ہے. صحیح ہے, یہ جو دس از آل اباؤٹ پروگرامر. سپوز آپ کو اب پتہ بھی ہے کہ یو آئی اینڈ یو آئی ڈیزائنرز جو ہیں, تو یو آئی جو ایکسپرٹس ہیں, یو آئی یوزر انٹرفیس ایکسپرٹس یا یوزر انٹرفیس ڈیزائنر, اس کا سارا کام کیا ہے, ٹو ڈیزائن انٹرفیسز. میسیجز کیا ہونے چاہیے, ٹیکسٹ کون سا ہونا چاہیے, ڈسپلے کیا ہونا چاہیے, اور کور کو تو پروگرامر ڈیولپ کرتا ہے. فار ایگزامپل اینڈرائڈ ڈیولپر ہے, وہ کوڈنگ کرے گا, اور یہ دونوں کون کر سکتا ہے, دس کوڈ بی اے گرافیکل ڈیزائن جس کو گرافکس آتی ہے, ایلسٹریٹر, ایڈوب فوٹوشاپ, these tools. اور اگر some of you may already be aware کہ پہلے آج کل جو ٹرینڈ ہے وہ کیا ہے کہ آپ اسکرینز پہلے ڈیزائن کرتے ہیں, اسکرینز یو ڈیزائن them فرسٹ, کہ ایک ایپ ہے اور اس کے اندر سپوز میکسیمم 5 اسکرینز ہیں, ڈپینڈنگ آن یوزر کیا کرتا ہے, ایک سے دوسرے اسکرین میں موومنٹ کرتا ہے. تو گرافیکل ڈیزائنر جو ہے وہ یہ ڈیزائن کر لیتا ہے. اینڈ دین دا پروگرامر اور اینڈرائڈ جو ہے, دیر آر ٹولز کہ جس میں وہ بٹنز کے پیچھے تو اگر کمپوننٹس ہیں, کمانڈز ہیں, ان کے بیہائنڈ دا کوڈ اینڈرائڈ ڈیولپر یا آئی او ایس ڈیولپر یا فلٹر ڈیولپر اس کے بیہائنڈ کوڈنگ ڈالتا ہے. تو یہاں پہ اگر میں کہوں سمجھانے کے لیے کہ یہ ان پٹ اور آؤٹ پٹ آر ڈیزائنڈ بائی دس یو ایکس ایکسپرٹس, تو یہ ایکسپلینیشن ہوگی کہ یہاں پہ جو آج کل زیادہ ٹرینڈ ہے کہ میک گڈ یوزر ایکسپیرینس, گڈ یوزر انٹرفیس, تو وہ یہی ہے کہ بیسیکلی ان پٹ لینگویج اور آؤٹ پٹ لینگویج شوڈ بی پراپرلی ڈیزائن, تاکہ کمیونیکیشن کم ہو یوزر کی طرف سے, کمیونیکیشن پرابلم کم ہو, دس ٹاسک ٹو ان پٹ ڈیزائن کی ایشوز کم ہو. تو آل دا کریٹیوٹی کمز ہیئر, یہاں پہ اور یہاں پہ. And this is exactly what the UX designers do. صحیح ہے, کریٹیوٹی. تو اس لیے میں ساری بات کہاں سے شروع ہوئی, آؤٹ پٹ لینگویج سے شروع ہوئی کہ آؤٹ پٹ لینگویج کیا ہے, کیا یہ is it just a text or what. تو نہیں, یہ ٹیکسٹ نہیں ہے. This could be an audio messages, suppose click. صحیح ہے. If you remember there are different types of if you want to delete something on a system تو اس کا sound کچھ different ہوتا ہے. صحیح ہے. اینڈ وین یو ایڈ سم تھنگ, اگر آپ کو آواز آتی ہے سسٹم سے تو وہ آواز ڈفرینٹ ہوتی ہے. فار ایگزامپل وین یو ڈیلیٹ سم فائل تو آواز اس قسم کی ہوتی ہے, تھوڑی آواز تھوڑی کم ہو جاتی ہے, شارپ ہوتی ہے, شروع میں زیادہ ہوتی ہے اور سڈنلی اٹ کمز ویری نیرو قسم کی, تو ختم ہو جاتی ہے. تو یہ ہوتا ہے یوزلی ڈیلیٹ کے لیے. اور اگر یو ایڈ سم تھنگ تو وہ نیرو سی شروع ہو جاتی ہے آواز, باریک سی, اور آخر میں پھیل جاتی ہے. سو یو کین سرچ آن یوٹیوب اور سم ویئر کے ڈیلیٹ اور ایڈ اور اس قسم کے آواز کس قسم کے ہوتے ہیں. تو دا ساؤنڈ اگر آپ کو ملتے ہیں کسی ونڈو میں یا موبائل میں تو ایون دے ریپرزینٹ سم تھنگ, ان کے بھی اپنے کنونشنز ہیں. سو آڈیو لینگویج کے بھی اپنے کچھ کنونشنز ہیں. So translations, I have already talked about translations. اور ٹرانسلیشن میں کیا ہے, فرسٹ آف آل there is articulation. articulation is یوزر اپنے مائنڈ میں ان پٹ کو کریٹ کرتا ہے, ٹاسک کو ان پٹ لینگویج میں کنورٹ کرتا ہے. پرفارمنس کیا ہے کہ ان پٹ لینگویج سے اسٹیمولس جاتا ہے سسٹم کو. اسٹیمولس مینس وہ ایونٹ جو ٹریگر کرتا ہے
to change the system state. आप event कह सकते हैं, event handling. Click of a mouse, this is a so some stimulus क्या होता है? Stimulus के result में कोई action perform होता है. This could be stimulus, could be in a human being or a machine or any interactive system जो respond करता है, सही है. So if I press a button, then this is a stimulus for switching on the fan. Suppose पंखा मैं on करना चाहता हूँ, and I switch on the button. So this click of a button or the switch on of the button basically starts running the fan. So this is a stimulus. So performance means translation of input to core. So again, I will draw user and output. So user, output, input, and system. So this translation is called articulation, and this translation is called performance. Input command say जो task completion है, and then presentation. This system से लेके output को जो translate होती है, this one, this is called presentation. So जो basically इस slide में we just give name to each translation. ये system जब state change कर देता है और वो change output में depict होना चाहिए, तो this translation is called presentation, सही है. And then observation. Observation means कि जो messages यहाँ display हो गए हैं, those should be understood by the user. User mentally उसको समझ जाना चाहिए उनसे कि क्या उसका काम complete हो गया है या during process है या क्या है. So this translation is called observation. So yeah, so basically we give name to different translation. Articulation is this one, performance is this one, and presentation is this one, and then we have this observation आखिर में. So this translation को basically नाम दिया गया है. We have already discussed what happens in the translation. Examples के through भी थोड़ा बहुत किया. Here we just give name to them. And then again, just मज़ीद description है इस चीज़ की. We are discussing it again. User formulation. तो आप लोग खुद इसको पढ़ सकते हैं. Just for your understanding के slides में भी आपके पास ये सारी discussion हो जो कि मैंने already आपको this task language से input language में convert करना articulations है. कौन सा interface में ये अच्छा और बुरा articulation कौन सा होता है? So how easy it is to convey the system the intended goal. User जो goal चाहता है वो कितना easily वो interface पे command दे देता है. Just give me 1 second, please. ओके सो कौन सा आर्टिकुलेशन अच्छा होगा? आर्टिकुलेशन वो अच्छा होता है कि जिसमें यूजर आसानी से क्लिक्स और इंटरफेस के साथ इंटरेक्ट करके अपना डिजायर टास्क कंप्लीट कर सके. देयर शुड बी नो कंफ्यूजन. इट शुड नॉट रिजल्ट इन एनी स्लिप्स. इट शुड नॉट रिजल्ट इन एनी मिस्टेक्स. मिनिमम होने चाहिए और सबसे पहले इट शुड इजीली यूजर शुड इजीली टू कन्वे. So yeah, and then कौन सा system? Just give me 1 second, please. सॉरी. तो वो आर्टिकुलेशन अच्छी होगी जिसमें स्लिप्स मिस्टेक्स कम हो, सही है. और डायरेक्ट मैनिपुलेशन जो हमने डिस्कस किया था लास्ट टाइम भी, वो इंटरफेस जो कि डायरेक्ट मैनिपुलेशन अलाउ करता है, इट इज द बेस्ट फॉर मिनिमाइजिंग एनी इश्यूज स्लिप्स और मिस्टेक्स में, सही है. So all those interfaces which allow direct manipulation are very good, considered very good. क्योंकि उसमें जिस तरह मैंने कहा था ना कि what is an example of direct manipulation? Just direct manipulation है कि आपके पास एक फाइल है, सपोज एक ऐप है, सही है. आजकल एंड्रॉइड में you want to uninstall an app. So first of all you click on the app. This is direct manipulation. Instead of giving a command कि uninstall, जिस तरह लिनक्स में होता है uninstall this app,
that's not direct manipulation. You click on the app and then जैसे टैप करते हैं तो यहाँ पे आ जाता है कि uninstall ऑप्शन आ जाता है, आपको देखा होगा आप लोगों ने, uninstall. तो you just drag and drop it on the uninstall thing और वो ऐप uninstall हो जाती है. So this is very much direct manipulation. Instead of going कि आप जाते हैं कंट्रोल पैनल में और कंट्रोल पैनल में सपोज वहाँ पे सॉफ्टवेयर्स में जाते हैं और फिर वहाँ पे एक लिस्ट होगी एंड देन क्लिक ऑन वन सॉफ्टवेयर एंड देन से अनइंस्टॉल दिस, तो वो तो कंट्रोल पैनल के थ्रू जब आप विंडोज में अनइंस्टॉल करते हैं इट इज नॉट कंसिडर्ड एज अ डायरेक्ट मैनिपुलेशन. स्टिल देयर आर सम एस्पेक्ट्स, क्योंकि वहाँ पे आप राइट क्लिक करके किसी आप सॉफ्टवेयर के ऊपर क्लिक करते हैं और अनइंस्टॉल करते हैं, कमांड नहीं देते. लेकिन जब आप एक्चुअली आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये तो आपको पता है कि दिस आइकन इज दैट ऐप, दैट एप्लीकेशन यू वांट टू डिलीट. तो जस्ट टैप ऑन दिस एंड जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप इट, uninstall का लेबल आ जाता है and it deletes, it's uninstalled. So this is a good example of a direct manipulation. तो direct manipulation interfaces जो हैं they have minimum problems in articulation translation. अब बाकी performance translation में क्या है? Performance translation में ये है कि in terms of whether the translated input can reach as many states, means कि वो सारे tasks जो perform हो सकते हैं, तो क्या मतलब इंटरफेस है ना, यू हैव गॉट दिस इंटरफेस एंड यू हैव अ सिस्टम. तो सिस्टम जो टास्क परफॉर्म करते हैं, सपोज इट कैन परफॉर्म 10 टास्क, सही है, ये 10 टास्क हैं, 10 कैपेबिलिटीज हैं इस सिस्टम के, और इंटरफेस में आपके पास सिर्फ 7 के लिए कमांड्स मौजूद है, बाकी 3 के लिए नहीं है. तो दिस इज नॉट अ वेरी गुड ट्रांसलेशन, सही है. इसमें आपको ये इंटरफेस वो सारी फैसिलिटी नहीं देता कि बाकी तीन ऐसे स्टेट्स हैं जो कि रीचेबल नहीं है फ्रॉम दिस इंटरफेस. So there are some issues. प्रेजेंटेशन ट्रांसलेशन में कम्युनिकेशन के बारे में है कि सिस्टम चेंज हो जाता है स्टेटस, तो दैट स्टेट मस्ट बी कम्युनिकेटेड टू द यूजर. वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट इट, सही है. और सो फॉर इसकी एग्जांपल क्या हो सकती है? फॉर एग्जांपल यू हैव परचेज समथिंग ऑनलाइन, तो द सिस्टम शुड प्रॉपर्ली इन्फॉर्म यू, सही है, कि आपकी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गई है, ऑर्डर मिल गया है. अब बहुत सारे केसेस पे क्या होता है प्रेजेंटेशन में, इफ यू हैव सीन, आई हैवंट ट्राइड एनीथिंग रिसेंटली, लेकिन बाहर जो मैंने एक्सपीरियंस किया था तो वो क्या होता कि फर्स्ट दे रिसीव योर ऑर्डर, फिर आपके पैसे कट जाते हैं बैंक अकाउंट से, सही है, फिर आपका जो प्रोडक्ट है वो पैक हो जाता है वेयर हाउस में, और फिर वो वेयर हाउस से निकलता है और फिर आपके सिटी में पहुंच जाता है, और सिटी से जब आपके घर की तरफ पहुंचता है तो वो एक स्टेप पे आपको बता रहे होते हैं, यू गेट अ मैसेज, यू गेट अपडेट, या आपके पास लिंक है आप टू ट्रैक योर पार्सल, जो आपने चीज खरीदी है. तो हर स्टेज आपको बता रहे होते हैं, करंटली योर ऑर्डर इज इन दिस स्टेज, इट विल रीच यू बाय दिस डे ऑन दिस टाइम, और जब वो आ रहा होता है तो आपको मैसेज कर लेता है. तो दीज ऑल आर द कम्युनिकेशंस जो कि प्रोसेस हो चुका है, उसके आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहे होते हैं. तो कम्युनिकेशन अगर आप यूजर को सही तरीके से बताएं कि सपोज योर ऑर्डर, अगर आप परचेज बटन प्रेस करते हैं एंड यू डोंट गेट एनीथिंग रिस्पॉन्स, देन दैट इज अ वेरी पुअर ट्रांसलेशन, वेरी पुअर. वर्स्ट केस जो है वो ये है कि आप बटन यूजर जो प्रेस कर लें तो मैं होम स्क्रीन पे कंट्रोल चला जाता है without giving any message at all. This is very poor and this does not exist normally. और अगर सेकंड फिर ये है कि आपको मैसेज आ जाए थैंक यू, तो थैंक यू अगेन इट्स कम से कम पता चल जाता है कि आपका कमांड ले लिया है, लेकिन थैंक यू का क्या मतलब, क्या ऑर्डर कंप्लीट हो गया है, कब मिलेगा वगैरह वगैरह, वो भी नहीं है. तो डिटेल मैसेज जब देंगे तो दैट मींस इट्स अ गुड प्रेजेंटेशन ट्रांसलेशन. एंड सिमिलरली ऑब्जर्वेशन, वो मैसेजेस इस किस्म के होने चाहिए कि वो यूजर को समझ सके. इट शुड नॉट बी वेरी टेक्निकल, इट शुड पॉसिबली बी मल्टी मॉडल. मल्टी मॉडल मीन्स कि कलर को यूज कर लें, आवाज को, साउंड को यूज कर लें, लाइट्स को यूज कर लें, लाइट इज बेसिकली कलर, और इंटेलिजेंटली वो मैसेज कन्वे कर दें जो आप कन्वे करना चाहते हैं. इट कुड बी टेक्स्ट, इट कुड बी एनीथिंग, ताकि यूजर को समझ आ जाए बेसिकली. सो मैसेज सिस्टम ने तो ऑलरेडी आउटपुट में मैसेज जनरेट कर दिया है, अपनी कोशिश की है, सही है. द सिस्टम हैज जनरेटेड सम मैसेजेस फॉर द यूजर, ताकि यूजर उसको अंडरस्टैंड कर सके. ये ट्रांसलेशन बेसिकली दिस मीन्स कि क्या ये मैसेजेस सही फॉर्म में है, आर दीज मैसेजेस इन करेक्ट फॉर्म. पहले तो ये है कि क्या ये मैसेजेस करेक्ट है,
کہ ایسا تو نہیں ہے کہ یوزر کو آپ نے سکسیسفل کمپلیشن کا کہا لیکن کام تو سکسیسفلی ہوا ہی نہیں ہے، تو دس از اے رانگ میسج. اگر آپ نے سکسیس کا میسج دیا بھی ہے تو کیا یہ صحیح فارم میں ہے؟ زیادہ ٹیکنیکل تو نہیں ہے، کیا یوزر کو سمجھ آ گیا ہے؟ یا اسپیشلی اف سم ون ہیز اے کلر بلائنڈ ہے، تو آپ نے اگر ایسے کلر میں ڈسپلے کر دیا ہے کہ وہ اس کو نظر ہی نہیں آ رہا، یوزر کین ناٹ ڈسٹنگوش، یا رائٹ یا کسی اور لینگویج میں دے دیا، چائنیز میں اس کو میسج دے دیا ہے، تو کیا سب لوگ اس کو سمجھ سکیں گے؟ Is there any option to select another language for meaning? تو بیسیکلی یہ میسج انڈرسٹینڈنگ بائی دا یوزر، دس از اے پرابلم. صحیح ہے. اور ان تمام چیزوں کو جو میں ڈسکس کر رہا ہوں، اگزامپل تو میں سمپل دے رہا ہوں، لیکن یو شوڈ تھنک اباؤٹ کہ یہ سب چیزیں اپلائی ہوتی ہیں کمپلیکس سے کمپلیکس انٹرفیسز میں. ایروپلینز میں یہ چیزیں کنسیپٹ استعمال ہو رہی ہیں، یہ لائف کریٹیکل میڈیکل مشینز میں ہو رہی ہے. صحیح ہے. یہ اسپیس اسٹیشن میں ہو رہی ہے، یہ ایروپلینز میں ہو رہی ہے، فائٹر جیٹ میں ہو رہی ہے، یہ آٹو ڈرائیونگ کارز میں یہ کنسیپٹس اپلائی ہو رہے ہیں. تو دس از اے ویری وائڈ کنسیپٹس، ویری براڈ کنسیپٹس، اور آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے. تو اس لیے تو میں نے کہا کہ یہ میسیجز ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ ٹیکسٹ ہو، کہیں پہ یہ آڈیو میں ہوگا بیکاز یوزر کانٹ سی دا ٹیکسٹ آؤٹ پٹ، یوزر از بزی ان پرفارمنگ سم ٹاسک، تو آپ آڈیو دے دیں. اور اگر آڈیو بھی ہے کہ شور ہے، سپوز سب انڈسٹریل پاور پلانٹ ہے اور وہاں پہ دیر از اے لاٹ آف نائز، اور نائز سے بچانے کے لیے یوزر کو وہ بڑے بڑے ہیڈ فونز یوز کرنے پڑتے ہیں تاکہ شور نہ آئے. صحیح ہے. اس کیس میں آپ کو کلر دینا چاہیے، پھر ایک لائٹ آن ہونی چاہیے کہ بس یوزر کو پتہ چلے کہ اوکے دیر از ناؤ سم گرین لائٹ. تو وہ ریڈنگ نہیں کر سکتا لیکن لائٹ پتہ چل جائے گا. سو اٹ آل نیڈس کریٹیوٹی اینڈ تھنکنگ اینڈ پراپر ڈیزائن آف آل دوز سسٹمس. صحیح ہے. اگین یہ ساری باتیں ہم کر چکے ہیں، یو کین جسٹ ریڈ اٹ، دس از جسٹ این ایکسٹرا ایکسپلینیشن. کافی چیزیں ہم نے کی ہے. So the next topic is basically ergonomics. What is ergonomics? Ergonomics is basically about the physical aspects of interaction. So yeah, so it's not about the messages, it's not about the how algorithms are running in the background. So it deals with things like اگر میں ماؤس یوز کر رہا ہوں تو کیا یہ ماؤس اس طریقے سے ہے کہ میں ایزیلی اس کو یوز کر سکوں وداؤٹ پٹنگ اسٹرین آن مائی ہینڈز اینڈ مائی فنگرز؟ از اٹ کمفرٹیبل؟ آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے دیر آر سم گیجٹس وچ آر ویری بیسک. صحیح ہے. دیر آر بیسک جو آپ کی یوٹیلیٹی پروف کرتے ہیں، اور باقی بہت سارے ڈیوائسیز اور چیزیں ہیں انوائرمنٹ میں. فار ایگزامپل کی بورڈ، ماؤس، چیئرز، ٹیبلز، اسکرینز جو LCD ہیں. تو اس میں ایک چیزیں ہیں کہ ایرگونومک ڈیزائن کی بات ہوتی ہے. ایرگونومک ڈیزائن میں ایک دفعہ پھر سوری بچے شور کر رہے ہیں. So if you search for the same thing, suppose you are buying mouse, تو آپ دیکھتے ہیں کہ ماؤس جب آپ کہتے ہیں تو کیا ملتا ہے اینڈ دین سے ergonomic mouse، تو پھر آپ دیکھیں کہ کیا آپ کو مل رہا ہے. Similarly you search for something ergonomic chair. صحیح ہے. چیئر، تو چیئر بیسیکلی ایک تو نارمل چیئرز ہیں اینڈ دین وی ہیو ergonomic chairs کہ جس میں آپ کے بیک کو اور آپ کے لیگس کو اور آپ کے ہینڈس کو پراپر سپورٹ ملتا ہے. And then you can see ergonomic designs for your monitors. جو screens ہوتے ہیں. صحیح ہے. تو وہ بڑے flexible ہوتے ہیں. You can easily move around it. اس کی height adjust کر سکتے ہیں، اس کی direction adjust کر سکتے ہیں. So basically you have some support things for it. So ergonomic is everything about physical aspects of interaction. انڈسٹری کی اگر ہم بات کر لیں تو کیا جو آپ کہیں پہ کوئی چیز کنٹرول کر رہے ہیں تو اس جگہ پہ تو نہیں ہے جہاں پہ زیادہ ہیٹ جنریٹ ہو رہی ہے، اور ہیٹ جنریشن کی وجہ سے پیپل پریفر ٹو رن اوے فرام دا پلیس. کوئی ٹاسک ہوگی تو جلدی سے کمپلیٹ کر کے وہاں سے نکلیں بیکاز گرمی ہے. تو کیا اس جگہ پہ تو نہیں ہے، ایشوز تو نہیں ہے، یا بہت زیادہ کولڈ ہے، بہت زیادہ اندھیرا ہے، بہت زیادہ شور ہے. سو دیز سارٹ آف تھنگز آر کنسیڈرڈ ان ergonomics آف assist design. کافی براڈ کنسیپٹ ہے. اگر ہم بات کر لیں تو بیسیکلی یہیں سے تو HCI نکلا ہے. ergonomic was usually called human factors، اور وہیں سے پھر اس کو ڈیولپ کر کے HCI آئی ہوئی ہے. Initially it was basically about machines اور ہارڈ ویئر
devices or industrial systems, computers اور موبائل فونز آنے سے پہلے. I think we will discuss this next time کیونکہ hopefully next جو okay, just let me stop recording.